جناب اگیاں شالیمار بھائی اخلاقی پینسل لے کے میرے کو آیا میں کہا بھائی شالیمار ڈٹا ہے یہ میں کہا جی جی بالکل میں کہا یار لاہور کا ٹائم کیوں نکلنا ہے میں کہا بھائی اچھا جی میں کہا یار اس سے پہلے کوئی نکلتے میں کہا نہیں میں کہا یار چلو میں اپنے شراب سے مرخ ہوتا ہوں میں کہا بھائی تو جہاں کتنے میں کہا جہاں کہ یار مدد کرنی پا پاس ہو گئے جی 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 کمال بڑی عظیم شخصیت بالکل بالکل دنیا ویکھ رہی ہے بڑا شوقیا ہے پیا لیکن اکاؤنٹ چوری ہو گیا ہے وجہ تھوڑی جی پیچھا رہ گیا ہے بارا مڑ کی کوشش کر رہا ہے عوام میرے نال ساتھ دے عوام بالکل کامیاب ہو جائے اینو ایک شوق تے اس کے بھی ٹک ٹاک بناون دا میں ویڈیو نہ پاوا تو بندے مایوس ہونا ٹک ٹاک چھوڑ گیا مر گیا کی ہو گیا اگلے ملتان پوچھنا یار آخیا گاری نے مر گیا کی کد گل نہیں بھائی چنگا بلا مطلب میرے چنگے پیار سجن چلائی ہے مر گیا فوت ہو گیا سکول وندے آ تے او اس طرح دی کوئی ویڈیو ہائی تو بھائی سکول تے میں خیر نہیں بنائیاں اچھا ہاں سکول دے کول تیرے اس طرح ہوے نا الیکشن دا موقع الیکشن دا مطلب الیکشن دا موقع دور آ گیا ہن الیکشن دوبارہ ہون والا ساڈا یار میں ووٹ اس پارٹی دینا جتنے میری ماں میرا پیو ووٹ پا دیں سانو دے گا ووٹ ماں ووٹ دے گا میں چک دے گا 10-15 منٹ ہونا ہوں پا کے نکلے میں کہ یار میں بعد نصیب بندہ کیوں میں کہ 10-15 منٹ پہلے لوا ماں تو پیو کی زیادہ کر رہی ہوں تیرا ماں تو رس گیا نہیں تین گھر بجا کٹے میں کہ نہیں 10 سال ہو کر مار کے کملے نہیں اسا چند ماہی جی میں تو سمجھیندا ختنا ہے تیری ہر ایک گل میں سہ ویندا جی میں سجن کریندا ختنا ہے چوری چوری سامبل سن بیٹھا میرا نال بلندا وطن ہے تو اصل پیار انہاں دا ہے سانو کوڑ مریندا وطن ہے یا کمی نال دا پریشان کھلا بندا ہی نہیں لبدا پیا اے پرچے تے لکھیو ہے تے کیوں پتہ آو بندے بیٹھے نال کو پتہ کرے نے ہاں السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان کو تواڈے کو پڑھی ہویا ہے ہاں یار پرچے لکھیو ہے کہ نا پوچھنا بندے دا مسجد میں پتا بندے کوڑ مرین تینو مینو رل کے کٹیا ویخ نہیں سکتے گلا فوڑن کان کرنا سامنے بال بھی یوسی دین دین سجنا تو فٹ کے موت نہیں آمدی بندے اتلے مار کے دین دین مینو آخر یار تو مہربانی
مطلب دے یار پجاری ہے مطلب تے یار ہی لائی ہے ساڈے کولوں خرچہ پوریاں کر کے کڑ کیتی ڈھیر کمائی ہے تے ودا گرے ہیں ملک دی نظر اچ نالے اپنی نسل پنائی ہے تے ود دھوکے دے کے ساں والو بس یار اوقات بٹھائی ہے ہائے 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 ہائے